खूबसूरत और हसीन तख्लीक है, मोतियों से भी बढ़ के कीमती है। और अल्लाह ने उसको जो हुस्न दिया है वो सबके लिए नहीं है। हमारा हुस्न सबके लिए नहीं है, हर एक के लिए नहीं है। अल्लाह ने हमें जिसके लिए पैदा किया है, जिसके लिए बनाया है, ये उसी का हक है। आप देखिए कि बचपन से ही एक छोटी सी बच्ची को भी जो शौक होता है वो किस चीज का होता है, सजने बनने संवरने का। छोटे छोटे बच्चे माओ की लिपस्टिक्स का क्या हाल करते हैं, सिर्फ अपने ऊपर नहीं लगाते, दीवारों पे भी लगा देते हैं। और इसी तरह कुरान मजीद में भी आता है, अफमन युनश्शअ फिल हिल्यति, क्या वो जो जेवरात में पाली जाती। तो सजना बनना, अच्छा कपड़ा, अच्छा लिबास, अच्छा जेवर, ये औरत की कमजोरी होती। हर औरत को किसी न किसी दर्जे में थोड़ा या ज्यादा पसंद होता है। अगर रोजाना अपनी ज़ेबो ज़ीनत का एहतमाम न करे तो खास खास मौके पर जरूर करती। और फिर उसमें बाज़-औक़ात ये होता है कि सिर्फ ज़ेबो ज़ीनत करने का शौक नहीं होता, उसको नुमाया करने का भी बहुत शौक होता है। तो इस सूरत में फिर यहाँ एक इम्तिहान शुरू हो जाता है कि हमें ये ज़ेबो ज़ीनत किस किस के सामने जाहिर करने की इजाजत है और किसके सामने नहीं। तो ये छोटी सी किताब है, इस आयत से मुतासिर होकर तहरीर कर दी गई। बहुत से लोग कहते रहते हैं कि अपनी तफसीर लिखें, लेकिन उसका तो वक्त नहीं, सोचा चले एक आयत ही सही। बल्लिगू अन्नी वलो आया। क़ाल अल्लाह ताला, अल्लाह ताला का फरमान है। जब अल्लाह ताला कोई बात फरमाते हैं तो फिर क्या करते हैं, कैसे सुनते हैं? बहुत ध्यान से, तवज्जो से। वक़ुल लिल मुमिनाती, और मोमिन औरतों से कह दीजिए क्या करें, अपनी निगाहें नीची रखें, यानी अपनी निगाहों की हिफाजत करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें और अपनी जीनत जाहिर न करें, अपनी खूबसूरती नुमाया न करें सिवाय उसके जो खुद जाहिर हो जाए, और अपने सीनों पर अपनी ओढ़नियां डाले रखें और अपनी जीनत जाहिर न करें सिवाय अपने शौहरों के या अपने बाप के या अपने शौहरों के बाप के या अपने बेटों के या अपने शौहरों के बेटों के या अपने भाइयों के या अपने भाइयों के बेटों के या अपनी बहनों के बेटों के या अपनी औरतों के या अपने गुलामों के या वो जेर दस्त मर्द जो किसी और किस्म की रग़बत न रखते हों या वो बच्चे जो औरतों की पोशीदा बातों से अभी वाकिफ न हुए हों और अपने पांव जमीन पर मार कर न चलें कि उनकी पोशीदा जीनत लोगों को मालूम हो जाए। और ऐ मोमिनो, तुम सब मिलकर अल्लाह से तौबा करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। यानी इस हुक्म की कहीं ना कहीं जो खिलाफ वर्जी होती है उस पर तौबा करो ताकि कामयाब हो सको। इससे पता ये चलता है कि अगर इस हुक्म की खिलाफ वर्जी की गई तो कहीं ऐसा न हो कि कामयाबी मखदूश हो जाए। तो इरशाद है वक़ुल लिल मुमिनात, और मोमिन औरतों से कह दीजिए। पेज 3, मोमिनात कौन होती हैं? जो ईमान लाने वालियां हैं, अल्लाह और उसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म दिल से मान लेने वालियां, मानने के बाद उन अहकामात पर अमल करने वालियां, अल्लाह से अपनी मोहब्बत के दावे को सच कर दिखाने वालियां। अल्लाह ताला का इरशाद है, बेशक मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें और मोमिन मर्द और मोमिन औरतें और फर्मा बरदार मर्द और फर्मा बरदार औरतें और सच्चे मर्द और सच्ची औरतें और सब्र करने वाले मर्द और सब्र करने वाली औरतें और आजिज़ी इख्तियार करने वाले मर्द और आजिज़ी इख्तियार करने वाली औरतें और सदका करने वाले मर्द और सदका करने वाली औरतें और रोजादार मर्द और रोजादार औरतें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले मर्द और हिफाजत करने वाली औरतें और अल्लाह का बहुत ज्यादा जिक्र करने वाले मर्द और जिक्र करने वाली औरतें, इनके लिए अल्लाह ने मग़फ़िरत और बहुत बड़ा अजर तैयार कर रखा है। अल्लाह की बख्शिश और बड़ा अजर किसके लिए है? इन सिफात के हामिल मोमिन मर्दों और औरतों के लिए। तो इरशाद है वक़ुल लिल मुमिनाती, क्या इरशाद? पेज 4, यग़दुज़्न मिन अब्सारिहिन्ना, कि वो अपनी निगाहें नीची रखें। क्या मतलब है इसका? कि हराम चीजों पर निगाह न डालें, नामहरम मर्दों को निगाह भर के ना देखें, अचानक नजर पड़ जाए तो नजर फेर लें, शहवत की नजर से ना देखें, किसी मर्द या किसी औरत का सतर ना देखें, यानी जो हिस्से छुपा के रखने के काबिल हैं, फुहश तस्वीर और फुहश मनाजिर न देखें, इधर उधर ताक झांक न करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़िनल आइनी अन्नज़रु, नजरबाजी आंखों का जिना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपनी तरफ से मुझे 6 चीजों की जमानत दो, मैं तुम्हें जन्नत की जमानत दूंगा। जब बात करो तो सच बोलो, जब वादा करो तो पूरा करो, जब तुम्हारे पास अमानत रखी जाए तो अदा करो, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो, अपनी निगाहों को नीचा रखो और अपने हाथों को रोके रखो। तो ये हुक्म है निगाहें नीची रखने का।
پھر آیت کے اگلے حصے میں فرمایا وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، اور وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، یعنی جسم کے قابل سطر حصے چھپا کر رکھیں۔ باریک اور تنگ لباس خصوصاً چست پاجامے سطر ڈھانپنے کے تقاضے پورے نہیں کرتے۔ زنا، بدکاری اور فحاشی سے بچیں، بلا ضرورت اپنے جسم کا کوئی حصہ نہ کھولیں، ہم جنس پرستی سے دور رہیں، جانوروں یا مصنوعی آلات سے جنسی خواہش پوری نہ کریں۔ پھر فرمایا وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ، اور اپنی زینت ظاہر نہ کریں، یعنی جسمانی ساخت اور شکل و صورت کی خوبصورتی کو نمایاں نہ کریں۔ زینت میں دونوں چیزیں آ جاتی ہیں، جسم کا فگر بھی اور شکل و صورت کی خوبصورتی بھی۔ پھر مصنوعی اور آرائشی زینت جیسے زیور، لباس یا میک اپ وغیرہ چھپا کر رکھیں، نان محرم سے۔ باریک لباس نہ پہنیں، گھر سے نکلتے وقت تیز خوشبو نہ لگائیں، کیونکہ وہ بھی زینت کا حصہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 قسم کے لوگ جہنمی ہیں جنہیں میں نے نہیں دیکھا، وہ لوگ جن کے پاس بیلوں کے دموں کی طرح کے کوڑے ہوں گے جن سے وہ لوگوں کو مارتے ہوں گے، وہ عورتیں جو لباس پہن کر بھی بے لباس ہوں گی، مائل کرنے والیاں، مائل ہونے والیاں، گویا ان کے سر بختی اونٹ کے کوہان کی مانند ہوں گے، یعنی سر خاص طور پر اوپر، سروں کے اوپر مزید بالوں اور کا جوڑا بنا کے یا اونچے کر کے اس کو اٹھایا ہوا ہو۔ وہ جنت میں داخل نہ ہوگی اور نہ اس کی خوشبو پائے گی، حالانکہ اس کی خوشبو اتنی اور اتنی دور سے آتی ہوگی۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ پھر فرمایا الا ما ظاہر منہا، سوائے اس کے جو اس میں سے ظاہر ہو جائے، وہ زینت جو خود بخود ظاہر ہو جائے، نہ کہ ظاہر کی جائے، مثلاً چادر کا ہوا میں اڑ جانا اور زینت کا کھل جانا، وہ زینت جس کو چھپانا ممکن نہ ہو، جیسے چادر، گاؤن یا اسکارف وغیرہ۔ جسمانی ساخت میں سے دراز قد یا متناسب جسم ہونا، اس میں بھی ایک اٹریکشن ہوتی ہے، اب یہ چھپائی نہیں جا سکتی۔ سیدنا ابن مسعود اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں کالرداء والثیاب، جیسے چادر اور کپڑے، چادر جو اوپر کی چادر یا گاؤن وغیرہ ہوتا ہے، یا جو کپڑے نیچے سے نظر آ جاتے ہیں۔ یاد رہے زینت ظاہر ہونے اور زینت ظاہر کرنے میں فرق ہے، ایک وہ ہے جو آپ خود کھول دیتے ہیں اور ایک وہ ہے جو اتفاق سے ہو جاتی ہے۔ پھر فرمایا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، اور وہ اپنی اوڑھنیاں اپنے سینوں پہ ڈالے رکھیں۔ خمار یعنی سر کے کپڑے یا دوپٹے سے خواتین سر، بال، کان، گردن اور سینہ ڈھانپ کر رکھیں، کیونکہ کچھ خواتین جب اسکارف پہنتی ہیں تو اس کو اتنا زیادہ اس ڈرولر کی طرح لپیٹنا شروع کر دیتی ہے کہ وہ بعض اوقات تو گلے کا کچھ حصہ بھی نظر آ رہا ہوتا ہے اور سینہ تو پورا کھل جاتا ہے۔ بعض ایک پلو اوپر کر کے نقاب بنا لیتی ہے، ان کا آدھا سینہ نظر آ رہا ہوتا ہے، یعنی آدھا ڈھانکا ہوا ہوتا ہے، آدھا نمایاں ہوتا ہے، وہ اور زیادہ اٹریکٹیو ہو جاتا ہے، زیادہ توجہ کھینچنے لگتا ہے۔ تو اس لیے اللہ کا حکم ہے کہ عورت اپنے سینے کے حسن کو چھپا کر رکھے مردوں سے، کیونکہ یہ مرد کے لیے ایک فتنہ بن جاتا ہے۔ باریک دوپٹہ جس میں سے بال اور گردن جھلک رہے ہو وہ نہ اوڑھیں۔ زمانہ جاہلیت میں عورتیں پردے کا اہتمام نہیں کرتی تھی، بلکہ جب کوئی عورت مردوں کے پاس سے گزرتی تو اپنے سینے کو کھول کے گزرتی۔ بسا اوقات وہ اپنی گردن، بالوں کی مینڈیاں اور کانوں کی بالیاں تک ننگا کر لیتی تھی۔ کیا کیا؟ گردن، بالوں کی مینڈیاں اور کانوں کی بالیاں، ان کو نکال لیتی تھی۔ اب بھی آپ نے دیکھا ہوگا بعض اسکارف اس طرح پہنتے کہ کانوں کا زیور باہر لٹک رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے مومن عورتوں کو حکم دیا کہ وہ ایسے مواقع پر پردے کا اہتمام کریں۔ سیدہ عائشہ فرمایا کرتی تھی جب یہ آیت نازل ہوئی وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، تو ان سب نے اپنے تہ بندوں کو کناروں سے پھاڑ کر ان کی اوڑھنیاں بنا لی، یعنی جو نیچے تہ بند ہوتا ہے نا، جو نیچے پہنتے ہیں شلوار کی طرح، تو انہوں نے کیا کیا کہ اور اگر کپڑا نہیں ملا سر کا اس طرح چادر بنانے والا تو انہوں نے انہیں کو ہی ذرا صحیح کر کے، یعنی اس کے کنارے وغیرہ کاٹ کے اس کو چادر کی شکل دے دی۔ پھر فرمایا وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا، اور وہ اپنی زینت ظاہر نہ کرے مگر اپنے شوہروں کے لیے۔ آگے آ رہا ہے پسندیدہ اور مطلوب ہے کہ شوہر کے سامنے ہر طرح کی زینت کا اظہار کریں، سارا شوق یہاں پورا کریں، ٹھیک ہے۔ عورت اپنے شوہر کے سامنے حد درجہ اظہار زینت کر سکتی، جتنی کرنا چاہے کریں، جو کہ کسی دوسرے کے سامنے نہیں کر سکتے۔ یا اپنے باپوں کے لیے، باپوں میں کون کون آتا ہے؟ باپ، دادا، پردادا، نانا، پرنانا، اوپر تک آبا و اجداد جو بھی ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نیک عورت کے بارے میں فرمایا بہترین عورت وہ ہے کہ جب تم اسے دیکھو تو تمہیں خوش کر دے۔ تو شوہر کس طرح خوش ہوگا جب آپ اچھے کپڑے پہنے گے، اچھا لباس کے ساتھ اچھا زیب و زینت، زیور، میک اپ وغیرہ میں ہوں گے۔ لیکن بہت سی خواتین گھر میں تو کھانا پکاتے پکاتے کپڑوں میں اس قدر کھانے کی اسمیل آ جاتی ہے اور کچن میں پسینے سے برا حال ہو جاتا ہے
اور پھر جب شوہر گھر آتا تو اسی حال میں استقبال کرتی، اور پھر جب شوہر کو کھانا وغیرہ دے کے فارغ ہو کے جب اپنی سہیلی یا کہ بازار جانا ہوتا ہے تو نہا دھو کے میک اپ وغیرہ کر کے نکل جاتی ہے، کیونکہ اب شوہر آ گیا گھر میں، وہ بچے سنبھالے گا، ہم ذرا آؤٹنگ پہ جائیں۔ تو یہ بالکل الٹ ہے اس حکم کے جو ہمیں دیا گیا۔ فرمایا بہترین عورت وہ ہے کہ جب تم اسے دیکھو تو تمہیں خوش کر دے، جب تم اسے کوئی حکم دو تو تمہاری اطاعت کرے، اور تمہاری غیر موجودگی میں اپنے نفس اور تمہارے مال کی حفاظت